شاٹ پچاس ہزار بے گر سکت 31 رن بعد بال بچیس کر گئے السلام علیکم دوستو ویلکم ٹو سیار کرک ریکڈ ایچ ڈی اسامہ اور ان کے ساتھ عادل سہاوا بلے بازی پر بالکل موجود سلمان سلمان سلو چارج کر کے رن جائیں گے چھ سلمان سلو فرام منڈی شاٹ اور امپائر کا اشارہ نہ باقی نو بول ایک سے سات گنتی کیجئے تیسرا بول او بریلینٹ ایپسولا لائک بول اچھے تھے لگے گی ٹک ٹک پہ اس ٹورنامنٹ کا سب سے بہترین بال شاٹ کیسا لگا اچھا لگا یقیناً اچھا لگا ٹوٹو کو لائک شاٹ بہترین رن جائیں گے چھ یہ بھی جائے گی یہ بھی جائے گی بال وہاں سے باتیں کرتے ہوئے باہر جائے گی گبر کے لیے بڑا ٹارگٹ سیٹ کرتے ہوئے اچھا شاٹ ہے چار رن آ جائیں گے شاٹ اور ساؤنڈ آف بیٹ تیسرا اوور پہلا بال بہترین چار بہترین اسامہ ورسز خاور اور کوشش ضرور لیکن رن جائیں گے چھ بال ہاتھ کو لگا ضرور لیکن بول نیٹ کو پار کر گیا اگر بول خاور یہ بھی اچھا شاٹ ہے اور ٹکر مس فیلڈ رن جائیں گے چار شاٹ کے لے بال ہوا میں کیچ پکڑ لیا جی وہاں پر اسرین فریدی نے کیچ پکڑ لیا آخری بول خاور شاٹ بہترین اور کیچ آؤٹ دوبل دو وکٹ اسامہ بالکل اوپر کیلنڈ میں کامیاب چوتھا اوور تیسرا بول سلو بہترین شاٹ اور رن جائیں گے چھ سلو بال نمبر فور یہ بھی جائے گی آؤٹ آف دی پارک رن جائیں گے چھ پہلے دو بال دونوں بہترین اگلی دو بال پہ دو سکسز ایک ایک ساتھ تیرہ رن بٹور لیے بال نمبر فائیو شاٹ ون مور بگر چاپ دی دے احمد رضا دانی تابر تر عملے دوان دار بلے بازی ایکسلن بیٹنگ بریلینٹ یار ایک اور بہترین بال تیسرا بول شاٹ اس بار چھ رن جائیں گے بہترین چار سلیکشن فرام احمد رضا دانی دوبارہ دوڑے شاٹ یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ اور ساؤنڈ آف بیٹ کیا آخری بال بچا پائیں گے شاٹ اگین اور دو رن آئیں گے چار رن ہے جی سوری 102 کرنا ہے جی عادل سہاوا ہی وی گو پہلا اوور پہلا بول بال بال بچے انسائیڈ ایج اگلا بول شاٹ گبر پہلا حملہ گبر کے بیٹ سے پہلا وائی فائر پہلا سکس آئے گا ٹاپ ایج لکی مین رکھ جائیں گے چھ یہ پاور اپ گبر 84 24 بول شاٹ دس از کلاف آف گبر پیزان ونس اگین یہ دفعہ پھر سے اٹھا دیا ہے سیم مل گیا سیم رزلٹ ایک اور باؤنڈری ایک اور سکس آئے گا شاٹ ایک اور بگیسٹ آف دی ڈے گبر فیضان دوبارہ دوڑے آخری بول شاٹ کھیلے فیلڈر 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 چھ رن جائیں گے اگلا بول
شاٹ کھیلے خطرے میں گبر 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 خطرے میں ڈراپ کر دیا رانڈ بھی چھوڑ دیا شاٹ کیچ نہیں پکڑ سکے رد جائیں گے چھے یہ میچ وننگ سٹروک ہو سکتا ہے اگلا بول شاٹ رن جائیں گے چھے خاور تارڈ بکرم پر جب چارج کرتے ہوئے میچ بول ہیوی گو شاٹ کیچ از دی کال فیلڈر کیچ آؤٹ لوڈیچے بول 31 رن ایک اچھا بول کرنا ینگسٹر کو آٹو پہ رن جائیں گے چھے خاور تارڈ کیا ہسٹری کریٹ کریں گے اگر بول شاٹ ون مور بیوٹفل شاٹ رن جائیں گے چھے شاٹ میچ وننگ سٹروک یہ میرے خیال سے لگ گیا ہے اب ینگسٹر کا مشکل ہوگا 13 رن بچانا 11 رن سوری تین بال پہ 20 رن بن گئے ہیں تین بال پہ 11 رن مزید چاہیے شاٹ میچ وننگ پرفارمنس کیا ہوگی تارڈ کی کیا بیٹ کیری کر کے جائیں گے انعامات کی برسات ہوگی انعامات کی برسات ہوگی 31 رن چیز کر رہے ہیں 5 رن چاہیے دو بال پہ اب دو بال رن چاہیے 5 ہے بھی گو دو بول رن تین رن چاہیے وائٹ بال دو رن دو بول شاٹ 50,000 روپے کا سکت 31 رن بعد بال پہ چیز کر گئے بلکہ 33 رن بنا گئے 35 بنا گئے 5 بال پہ 35 رن بنا ڈالے 6 بال پہ 31 کرنے تھے 5 بال پہ 35 رن بنا دیئے 1 بال پہلے رن چیز کر گئے بابا جی چرنڈ بابا جی مسیر